آج کا سوال سورہ الحج آیت نمبر 23 سے 25 کی روشنی میں بتائیں کہ جنتیوں کا لباس کس چیز کا ہوگا؟ آپشنز ہیں اے کاٹن کا، بی خالص موتیوں کا، سی سونے کا، ڈی خالص ریشم کا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الحج آیت نمبر 11 سے 22 کے درمیان جو سجدے والی ایک آیت ہے، اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے اللہ کی بہت ساری مخلوق اللہ کے سامنے سجدہ کرتی ہیں، اس لیے ہم بھی کرتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔